अस्सलाम वालेकुम प्यारे नाज़रीन, उम्मीद है कि आप खैरियत से होंगे। आपके साथ मेरा रमज़ान माशाल्लाह बहुत अच्छा गुज़र गया। अब आखिरी दिन है रमज़ान के, और रमज़ान में चूँकि इस्लामी तारीख़ के बहुत से वाक़यात रुनुमा हुए। मैं इसी हवाले से हज़रत अमीरुल मोमिनीन हज़रत अली रज़ी अल्लाह अन्हु की शहादत के बारे में बताऊँगी, जो कि रमज़ान की 21वीं रमज़ान में हुई। ज़र्ब शहादत से दोचार होने के बाद हज़रत अली अलैहिस्सलाम के मुँह से जो तारीख़ी जुमले निकले थे, वो ये थे कि रब्बे काबा की कसम मैं कामयाब हो गया। मैं इसकी तफ़सील आगे आपको जाके बताती हूँ कि ये लफ्ज़ आपने क्यों कहे। 21 रमज़ान यौम शहादत शेर खुदा अमीरुल मोमिनीन हज़रत अली इब्ने अबी तालिब। हज़रत अली की विलादत हिजरत नबवी से 23 साल कबल यानी 30 आमुल फील वो साल है जिस दिन हाथियों के साथ अब्राहा ने खाना काबा पर हमला किया था, तो वो उसको कहते हैं आमुल फील। ये 13 रजब यौम जुमा खाना काबा में हुई इनकी पैदाइश। आपके वालिद हज़रत अबू तालिब बिन अब्दुल मुत्तलिब और वालदा फातिमा बिनते असद थीं। आप वालदा ने आपका नाम तो हैदर असद और वालिद ने जद्दे आला अक्सा के नाम पर ज़ैद रखा, जबकि सरवर कायनात ने अली रखा। हज़ूर पाक सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने आपका नाम अली रखा। दामाद रसूल फातेह खैबर, बहुत सारे हामले जुल्फ़कार अमीरुल मोमिनीन हज़रत अली मुर्तज़ा के फ़ज़ाइल मनाक़िब महासन महाबत बेशुमार हैं, और क्यों न हूँ जबकि फ़ज़ाइल व कमालात में बरक़ात व हसनात का मख़ज़िन मोदन आप ही का घराना है। 21 रमज़ान तारीख़ इस्लाम में इंसानियत के इस अजीम इंसान का रोज़ शहादत है, जिसको उसके हक पसंदी और अदालत के सबब 40 हिजरी में हिजरत के 40वें साल में महराब मस्जिद कूफा में दौरान नमाज फजर अपने वक्त की दहशतगर्द इस्लामी दुश्मन ताकतों के हाथों जहर आलूद तलवार से शहीद कर दिया जाता है। मस्जिद कूफा में ये मैं आपको बताऊं कि ये क्या हुआ कि हज़ूर पाक सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की वफ़ात के बाद कुछ अरसा तक तो ये सिस्टम ठीक रहा। हज़रत उमर फ़ारूक के बाद फिर हज़रत अमीरुल मोमिनीन अबू बकर सिद्दीक़ का, लेकिन उसके बाद फिर इक़्तिदार की जंग शुरू हो गई। इक़्तिदार की जंग में फिर जैसे बहुत सारे नुकसान होते हैं, वो नुकसान कहाँ पे वो कि मुसलमानों ने मशरक़ से मगरब तक इलाके फ़तह किए, और कहाँ आज हम इस कदर अपने ही हाथों वो ज़लील हुए हैं और खुद ही अपने आप को इसमें किया। ये शहीद करने वाले भी मुसलमान ही थे, इस्लाम जैसे ग्रोह बन गए थे। अच्छा, ये हुआ कि मस्जिद कूफा में शहादत से हम आगोश होने वाले इस इंसान कामल को ज़माना अली मुर्तज़ा शेर खुदा के नाम से जानता है। राह खुदा में शहादत जैसी नेमत आशकाना खुदा की मेराज हुआ करती है। यही सबब है कि ज़रबत शहादत से दो चार होने के बाद हमेशा शहादत की आरजू रखने वाले दीन इस्लाम के इस अजीम मुजाहिद के मुंह से जो तारीख़ी जुमले निकले थे, वो यही थे जो मैंने टॉप पे आपको बताए थे कि रब्बे काबा की कसम मैं कामयाब हो गया। तारीख़ इस्लाम में अमीरुल मोमिनीन हज़रत अली को अपनी दीगर फजीलतों के साथ ये इम्तियाज़ भी हासिल है कि आपकी विलादत खाना काबा में और शहादत भी खुदा के घर में मस्जिद कूफा में नसीब हुई। तारीख़ इस्लाम में ऐसी फजीलत किसी फ़र्द बशर को हासिल ना हो सकी। अली इब्न अबी तालिब की मिसाली शख्सियत, जिन्होंने पैगम्बर इस्लाम की दावत पर कम सिनों में सबसे पहले लब्बैक कहा था, और रसूल खुदा के इस मिशन में हमेशा आपकी नुसरत की किसी भी तरह मोहताज तारफ नहीं। ये उस वक्त बच्चे थे जब सबसे पहले इन्होंने लब्बैक कहा था हज़ूर पाक सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम के इस्लाम कबूल करने में।
اور رسول خدا کے اس مشن میں ہمیشہ آپ کی نصرت کی کسی بھی طرح محتاج تعارف نہیں ہے۔ حضرت علی کی مثالی زندگی نصرت، حق و عدالت کا ایسا نمونہ ہے جس کے تصور کے بغیر تاریخ اسلام کا ہر باب نامکمل ہو کر رہ جاتا ہے۔ بات شب ہجرت میں دشمنوں کے تلواروں کے سائے میں بستر رسول خدا پر سو کر ہو، یعنی جب حضور پاک صلی اللہ علیہ وسلم جاتے ہیں ہجرت کر کے مدینہ جاتے ہیں تو اپنے بستر پر علی کو لٹا کے جاتے ہیں، اور پتہ بھی ہے کہ دشمنوں کی تلواریں ہیں، کیونکہ وہ آج پلاننگ کر رہے ہیں رسول خدا کو صلی اللہ علیہ وسلم کو قتل کرنے کی، شہید کرنے کی، تو پلاننگ کر رہے ہیں۔ تو اس دوران بھی ایک بہادر کا یہ کام ہے، ایک بہادر کا یہ جذبہ ہو سکتا ہے کہ وہ اپنے آپ کو پیش کرے کہ میں آپ کے بستر پر سوتا ہوں، آپ چپکے سے نکل جائیں۔ ان کو علی مرتضیٰ کو شجاعت کے بغیر یہ ناممکن تھا، کیونکہ ایک بہت ہی شجاع انسان یہ کر سکتا ہے۔ فتح مکہ میں کامیابی کے بعد پیغمبر خدا حضرت محمد صلی اللہ علیہ وسلم نے کہا تھا کہ جنگ خندق میں علی کی ایک ضرب جن و انس کی عبادت پر افضل ہے۔ دین اسلام کی آبیاری اور حق و عدالت کے نفاذ کی راہ میں امیر المومنین نے اپنی حکمت و دانش، عدالت پسندی، نصرت، حق انسانی، اقتدار و مساوات، مدبرانہ شجاعت، تسلیم، صبر و رضا کے ساتھ غیر معمولی اثار و فداکاری کے جو عملی نمونے پیش کیے، ان سے زمانہ کے حق پسند افراد متاثر ہوئے بغیر نہ رہ سکے۔ یہی سبب ہے کہ ہر زمانے میں مورخین نے اسلام تاریخ انسانیت کے اس یکتائے زمانہ علی کو اپنا خراج عقیدت پیش کیا ہے، یہاں تک کہ غیر مسلم جو ہے وہ بھی ان کے مورخ جو ہے حضرت علی کی عظیم المرتبہ شخصیت ان کے وہ تعریف کیے بغیر، ان سے متاثر ہوئے بغیر نہیں رہ سکے۔ حضرت علی کے نزدیک ملک بادشاہی جو حق کو قائم کرنے اور باطل کو زائل کرنے کے لیے نہ ہو تو دنیا کی پست ترین چیزوں سے بھی زیادہ پست تھی۔ یہی سبب ہے حضرت علی کے نزدیک اس حکومت کی قیمت جو عدل و انصاف قائم کرنے میں ناکام ہوئی اور ان کی پھٹی ہوئی جوتیوں سے بھی کمتر تھی، جس میں سماج کے ستم زدہ اور مظلوموں کو انصاف نہ مل سکے۔ پیغمبر اسلام کی مشہور حدیث ہے، علی حق کے ساتھ ہیں اور حق علی کے ساتھ ہے۔ یقیناً جہاں علی ہیں وہاں حق ہے، عدالت ہے اور حقوق انسانی کا تحفظ ہے۔ یہی سبب ہے کہ علی کی عدالت آج بھی زمانہ کو حیرانی میں مبتلا کر دیتی ہے کہ وہ میدان جنگ میں بھی جہاں سب کچھ جائز ہوتا ہے، دامن عدالت کو ہاتھ سے نہیں جانے دیتے۔ جنگ خندق میں جب اپنے حریف جو عرب کا مشہور ترین پہلوان تھا کو زیر کر لیتے ہیں اور چاہتے ہیں کہ اس پر وار کر کے اس کا کام تمام کر دیں، اور اسی لمحے وہ آپ کے دہن مبارک پر تھوک دیتا ہے۔ انسانی فطرت کے تقاضے کے مطابق تو ہونا یہ چاہیے تھا کہ علی آگ بگولا جاتے غصے میں اور اس پر شدید وار کرتے، لیکن علی نے ایسا نہیں کیا، بلکہ تلوار پھینک کر ٹہلنے لگے۔ دشمن بھی حیران تھا کہ علی نے ایسا کیوں کیا۔ دشمن کے سوال کرنے پر کہا کہ اے علی، آپ نے اتنا اچھا موقع ہاتھ سے کیوں جانے دیا؟ تو آپ نے دشمن کو یہ جواب دیا، اے عمرو جان، میری تلوار صرف اور صرف خدا کی خوشنودی کے لیے چلتی ہے، نہ کہ اپنے نفس کے لیے۔ میں نہیں چاہتا کہ تجھے قتل کروں اور میرا نفس بھی شامل ہو جائے۔ امیر المومنین حضرت علی حقیقی اسلامی آئیڈیالوجی کے ایسے حکمران ہیں جو بیت المال کا مصرف، عدالت، اسلامی کے اصولوں پر اس طرح قائم کرتے ہیں کہ مساوات اور عدالت کا دامن مجرور نہیں ہونے دیتے، خواہ اس راہ میں ان کے اپنے حقیقی بھائی ہی کیوں نہ ہوں۔ نہ مطالبہ کرے۔ حضرت علی کے بھائی عقیل بھوکے اور یزمردہ بچوں کے ہمراہ جب امیر المومنین حضرت علی کی خدمت میں حاضر ہوتے ہیں اور بیت المال سے اپنے لیے زیادہ حصے کے طلبگار ہوتے ہیں تو ہونا تو یہ چاہیے تھا کہ بھائی کے بھوکے بچوں کو کی دیکھ بھال محبت اصولوں پر غالب آ جاتی، مگر یہاں ایسا نہیں ہوا۔ آپ نے صاف طور پر اپنے بھائی کو منفی جواب دے دیا۔ انہوں نے اپنے منفی جواب کے فلسفہ کو اپنے بھائی کے سامنے
پیش کرنے کے لیے لوہے کے ایک سلاخ کو آگ میں تپا کر ان کے جسم کے قریب لے گئے۔ وہ چیخ اٹھے۔ تب آپ نے کہا اے عقیل، تم تو دنیا کی آگ سے ڈرتے ہو اور جہنم کی آگ سے نہ ڈروں؟ آج کے اس دور میں یہ بات کتنی عجیب ہے کہ اسلامی سربراہ مملکت کے پاس کوئی ذاتی ملکیت نہ تھی کہ وہ اپنے بھائی کا وعدہ